العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. عزيز طلباء، هدايا خيرين جلد ثالث کا سبق ہے، آپ کے سامنے ایک عبارت ہے: وَإِنَ قَامَ الْخَارِجُ وَالْبَيِّنَةَ عَلَى الْمِلْكِ الْمُطْلَقِ وَصَاحِبُ الْيَدِ الْبَيِّنَةَ عَلَى الشِّرَاءِ مِنْهُ. چھوٹا سا مسئلہ ہے، خارج یہ اصطلاح آپ جان چکے ہیں، جس کا قبضہ نہیں ہے، وہ بینہ پیش کر رہا ملک مطلق پر، کس چیز کا میں مالک ہوں. ایک غلام ہے کسی کے قبضے میں، زید کے قبضے میں. خالد یہ خارج ہے، اس کے قبضے میں نہیں، کہہ رہا کہ یہ غلام جو زید کے قبضے میں ہے میرا ہے. اچھی بات. زید جس کا قبضہ ہے وہ بھی بینہ پیش کر رہا ہے، اور وہ بھی یہ بینہ پیش کر رہا ہے کہ میں نے یہ غلام خالد ہی سے خریدا ہے. کوئی دعوے میں تضاد نہیں. خالد مالک تھا، اس نے بیچ دیا زید کے ہاتھ، اس لیے اب زید کا قبضہ نظر آ رہا ہے. اس لیے یہاں پر خارج کی بات نہیں بلکہ صاحب ید کی بات مانیں گے. یہاں پر کوئی منافات، کوئی تضاد نہیں، یہ سمجھا جائے گا خالد مالک تھا، زید نے اس سے خرید لیا اس غلام کو، اور فی الحال وہ اس لیے قابض ہے. جی. وَإِنَ قَامَ الْخَارِجُ وَالْبَيِّنَةَ عَلَى الْمِلْكِ الْمُطْلَقِ، خارج بینہ پیش کر رہا ملک مطلق پر، خارج خالد ہے، صاحب ید زید ہے، وہ بینہ پیش کر رہا اسی سے خریدنے پر، اسی خارج سے. کان صاحب الید اولا، صاحب ید قبضے والا اولا ہوگا، لأن الاول ان کان یدعی اولیت الملک، اس لیے کہ پہلے والا جو خالد ہے وہ اولیت ملک کا دعویٰ کر رہا ہے اگرچہ. فہذا تلقى منه، تو یہ جو صاحب ید ہے اس نے اسی سے حاصل کیا ہے، اسی سے خرید کا یہ بھی دعویٰ کر رہا ہے. وفی هذا لا تنافی، اور اس میں کوئی منافات نہیں. یہ گویا ایسا ہو گیا، کما اذا اقر بالملک له، جیسا کہ ذلید اس کی ملکیت کا اقرار بھی کر رہا ہے پھر اس سے خریدنے کا دعویٰ کر رہا ہے. یعنی وہ گویا ذلید صاحب الید بول رہا، میں نہیں انکار کرتا کہ یہ مالک نہیں تھا، مالک وہی تھا، لیکن میں نے اس سے خرید لیا. ثم ادعى الشراء منه، ایک متن اور شرح کی عبارت پوری ہوئی. آگے دونوں میں سے ہر ایک بینہ پیش کر رہے دوسرے سے خریدنے پر، دونوں میں سے ہر ایک بینہ پیش کر رہے، خالد اور زید ہی مانے. خالد بول رہا ہے زید سے میں نے یہ غلام خریدا ہے، اور زید بول رہا ہے کہ میں نے خالد سے خریدا ہے. خالد اور زید دونوں ایک دوسرے سے خریدنے پر بینہ پیش کر رہے ہیں، لیکن تاریخ کسی کے ساتھ نہیں. ظاہر ہے کہ اب دونوں کے دعوے میں تضاد ہے، دونوں ایک طرف دونوں ایک دوسرے کے لیے ملکیت کا بھی اقرار کر رہے ہیں، اس خرید کے دعوے میں دوسرے کے لیے، سامنے والے کے لیے ملکیت کا اقرار موجود ہے، اور دونوں کی ملکیت کو جمع نہیں کر سکتے، تو اس لیے تضاد ہوا. تضاد ہونے کی وجہ سے دونوں بینہ ساقط ہوں گے شیخین کے نزدیک. صرف امام محمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے نہیں، یہاں پر اس تضاد کو ختم کیا جا سکتا ہے، اس تعارض کو ختم کیا جا سکتا ہے. نیچے تفصیل آئے گی. یہ جو متن کے اندر جو مسئلہ ہے یہ شیخین رحمہم اللہ کا ہے، امام ابو حنیفہ، امام یوسف. دونوں میں سے ہر ایک بینہ پیش کر رہا دوسرے سے خریدنے پر. خالد کہہ رہا ہے کہ یہ غلام میں نے زید سے خریدا، زید بول رہا ہے کہ نہیں یہ غلام میں نے خالد سے خریدا ہے. لا تاریخ معہما، دونوں میں سے کسی کے ساتھ تاریخ نہیں. تہاترت البینات، دونوں بینہ ساقط ہو جائیں گے. وہ یترک الدار فی ید ذی الید، اور گھر جو ہے، گھر کا مسئلہ تھا، غلام کا نہیں، ہم نے غلام کی مثال دی. یہاں پر جو ماتین گھر کی مثال پیش کر رہے ہیں، گھر کو صاحب ید کے قبضے میں چھوڑ دیا جائے گا، لیکن قضاء نہیں بلکہ علی رعایت لحالہ، اس کے حال کی رعایت کرتے ہوئے پہلے سے اس کے قبضے میں وہ مکان، وہ غلام موجود تھا. یہ مسئلہ شیخین کے نزدیک، ہذا عند ابی حنیفہ و ابی یوسف،
امام محمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے دونوں بینہ کے بنیاد پر فیصلہ کیا جائے گا. کیسے؟ دونوں بینہ پر. بہت اچھی بات فرما رہے امام محمد رحمۃ اللہ علیہ. خالد زید سے خرید کا دعویٰ کر رہا ہے, زید خالد سے خرید کا دعویٰ کر رہا ہے, دونوں بینہ پر عمل ہو سکتا ہے. وہ اس طرح کہ خارج نے پہلے بیچا زید کے ہاتھ, تو گویا زید نے خریدا خالد سے, اور پھر خالد نے زید سے اس مکان کو واپس خرید لیا, واپس خرید لیا, لیکن زید نے ابھی قبضہ نہیں دیا ہے. پہلے خالد نے بیچا اس مکان کو, زید نے خریدا, دوسری مرتبہ زید نے بیچا اور خالد نے خریدا ہے, تو دونوں بینہ پر عمل کیا جا سکتا ہے. گویا زید نے بیچ تو دیا لیکن خالد کو ابھی قبضہ نہیں دیا, خالد نے جو بیچا تھا اس پر زید نے قبضہ کر لیا, دوبارہ اس نے بیچ دیا. ایسا ہوتا ہے, ایک چیز آدمی کبھی بیچ دیتا پھر ضرورت پڑتی تو اسی چیز کو وہ خریدتا ہے, قبضہ نہیں دیا. دونوں بینہ پر عمل کرنا ممکن ہے, فیصلہ کر دیا جائے گا اور وہ چیز خارج کے لیے ہوگی چونکہ زید نے اس کو بیچ دیا ہے, قبضہ نہیں دلایا. لئن العمل بهما ممکن, یہاں پر دونوں پر عمل کرنا ممکن ہے, تو ایسا کر دیا جائے گا گویا ذو الید نے خریدا من الآخر, دوسرے سے خرید لیا. ذو الید جو سابق قبضہ ہے, قبضے والا زید ہے. وقبضہ, قبضہ بھی کر لیا. ثم باع, پھر خالد کے ہاتھ اس نے بیچ دیا. ولم یسلم, اور اس نے حوالے نہیں کیا ہے. لئن القبض دلالت السبق علی ما مر, اس لیے کہ قبضہ جب زید کا یہ دلالت کر رہا ہے کہ پہلے اس نے خریدا ہے. دلالت السبق یہ مقدم ہے, قبضہ کرنا دلالت ہے سبقیت مقدم ہونے پر, اس کے پہلے ہونے پر. علی ما مر, اس کے الٹا نہیں کر سکتے. اس کے الٹا اس لیے, یعنی زید نے پہلے بیچا ہو خالد کے ہاتھ, پھر خالد سے زید نے خریدا, تو یہ ایسا نہیں ہو سکتا چونکہ زید کے قبضے میں وہ چیز موجود ہے, تو خالد کے لیے اس کا بیچنا کہاں جائز تھا؟ بیع قبل القبض جائز نہیں ہے, تو اس لیے الٹا نہیں کر سکتے کہ یعنی پہلے زید کو بیچنے والا مانے, خالد کو خریدار مانے, پھر خالد سے زید نے خریدا, یہ الٹا نہیں ہو سکتا چونکہ اس میں لازم آئے گا بیع قبل قبضی, اور یہ جائز نہیں ہے. ولا یعکس, الٹا نہیں کیا جائے گا. ولا یعکس الامر, یا ولا یعکس الامر, معاملہ الٹا نہیں ہوگا, اس لیے کہ بھائی قبضہ سے پہلے جائز نہیں ہے. اگرچہ عقار میں ہو, امام محمد رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک عقار میں بھی ان کے نزدیک قبل القبض جائز نہیں. شیخین کے نزدیک عقار میں, عقار سے مراد غیر منقولہ چیزیں ہیں, غیر منقولہ چیزیں ہیں, اس کو عقار بولا جاتا ہے. عقر کے اصل معنی روکنے کے آتے ہیں, رک جانے کے, یہ چیزیں رکی ہوئی ہوتی غیر منقولہ, اسی سے عقر بانج کو کہا جاتا ہے, اس کے حمل کا سلسلہ رک جاتا ہے. عقر کے معنی پاؤں کاٹ دینے کے بھی ہے, فعقروہا, کوچوں کو کاٹ دیا کہ چلنے سے رک گیا, ذبح کی طرف کنایا ہے. یہ تو دلیل امام محمد رحمۃ اللہ, دونوں پر عمل کرنا, دونوں بینہ پر عمل کرنا ممکن ہے. لیکن شیخین کہتے ہیں کہ کیسے عمل کرنا ممکن ہے, دونوں ایک دوسرے سے خرید کا دعویٰ کر رہے ہیں, تو اتنی بات ہے کہ دونوں ایک دوسرے کے لیے ملکیت کا اقرار کر رہے ہیں, اور جب دونوں ایک دوسرے کی ملکیت کا اقرار کر رہے ہیں تو تعرض ہو گیا, تعرض ہو گیا تو دونوں بینہ ساقط ہو جائیں گے. کہہ رہے شیخین کی دلیل, لہما ان الاقدام علی الشراء, خریدنے پر اقدام, کہ دونوں جو کہہ رہے کہ ہم نے اس سے خریدا, وہ بول رہا ہم نے اس سے خریدا, یہ خریدنے پر اقدام دلالت کر رہا ہے بائی کے لیے ملکیت پر. تو گویا ایسا ہوا کہ دونوں بینہ نے دو اقرار پر دونوں نے بینہ پیش کیا, اور یہاں پر تحتر ہے بالاجماع, یعنی دونوں گواہ ساقط الاعتبار ہو جائیں گے قدحا ہونا. ایک اور دلیل عقلی دے رہے, سبب جو شرح ہے وہ مراد لیا, اس سے اس کا حکم مراد ہو لیا جاتا اصل, اور ملکیت ہے, اور یہاں پر ملکیت مفید نہیں چونکہ زید کا قبضہ موجود ہے یہاں پر, اور اس نے گواہ سے بھی اپنی ملکیت کو ثابت کر دیا ہے. اصل سبب نہیں ہوتا, سبب سے مراد یہاں شرح ہے, بلکہ سبب کا جو حکم ملکیت وہ مراد ہوا کرتی. وہاں ہونا لا یمکن القضاء لذی الید الا بملک مستحق, اور یہاں پر فیصلہ ممکن نہیں قبضے کے لیے مگر اسی ملک مستحق جو پہلے سے قبضے کی وجہ سے, لہذا فیصلہ اسی کے لیے باقی رہے گا محض سبب کی وجہ سے. وانو لا یفیدو, اور یہ اس کا فائدہ نہیں دے گا.
پھر آگے ایک چھوٹا سا مسئلہ اور اسی کے تعلق سے، دونوں جو ایک دوسرے کے سے خرید کا دعویٰ کر رہے ہیں، اتفاق ایسا کہ دونوں نے سمن دے دیا 1,000، زید نے بھی خالد کو دے دیا، خالد نے بھی زید کو دے دیا، دونوں گواہ تو ثاقب الاعتبار ہو گئے۔ تو اب یہ سمن کا کیا ہوگا؟ دونوں کا جو سمن تھا وہ قبض مضمون تھا، جس زمان دیا جائے اسی قبض مضمون کو قصاص مان لیا جائے گا، یعنی ایک دوسرے کا بدلہ ہے، لوٹانے کی ضرورت نہیں۔ زید کے قبضے میں 1,000 آیا، وہ 1,000 اپنے پاس ہی رکھ لے، خالد کے قبضے میں جو 1,000 آیا وہ اپنے ہی قبضے میں رکھ لے، اس کو قصاص بولا جاتا ہے، سمن اور بیع کے معاملے میں قصاص۔ 1,000 لوٹانے کی ضرورت نہیں، اگر جنس ایک ہے، دونوں نے دینار پر معاملہ کیا تھا، دونوں نے درہم کا معاملہ کیا تھا، تو دونوں درہم ایک درہم ہی ہے، کوئی الگ چیز نہیں ہے، اس لیے لوٹانے کی ایک دوسرے کو ضرورت نہیں ہے، بلکہ سمن کا سمن کے بدلے میں قصاص ہو جائے گا، سمن کا سمن کے بدلے قصاص ہو گیا۔ دونوں کے پاس چونکہ کسی کا نقصان نہیں، دونوں کے پاس 1,000 روپے الگ ہیں۔ یہ اور بات ہے، خالد کے پاس جو 1,000 ہے وہ زید کا ہے، اور زید کے پاس جو 1,000 ہے وہ خالد کا ہے، لوٹانے کی ضرورت نہیں، قصاص سمجھا جائے گا، برابری سرابری ہو گئی، تبادلہ ہو گیا۔ اگر دونوں گواہوں نے نقد سمن پر بھی بینہ پیش کیا، فالالف بالالف قصاص، 1,000 کے بدلے میں بدلہ سمجھا جائے گا، عندہما شیخین کے نزدیک اذا استویا، جبکہ دونوں وصف اور جنس وغیرہ میں مقدار میں برابر ہو، لوجود قبض مضمون من کل جانب، چونکہ دونوں جانب سے ہر جانب سے قبض مضمون موجود ہے، ایسا قبضہ جس کا زبان دیا جائے۔ وَإِلَّمْ يَشْهَدُوا، اور اگر جو ہے نقد سمن پر کوئی گواہی پیش نہیں کی سمن پیش کرنے پر، تو امام محمد رحمۃ اللہ علیہ کے مذہب پر قصاص ہے کہ ان کے نزدیک معاملہ صحیح ہو چکا ہے، للوجوب عندہ۔ یہاں تک بات ہو گئی پوری، الحمدللہ، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے لیے سمجھنا آسان فرمائے۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.